बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरी बहनों, मेरे भाइयों, मेरे अजीज़ हमवतनों, मेरे बच्चों, मुस्लिम गैर मुस्लिम, कुरान सब के लिए है। कल मैंने जो वालूक बनाया था वो मैंने बनाया था 158 हयात से। आज मैं बना रही हूँ 159 हयात से बना रही हूँ। सूरत निसा और छठा सिपारा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यहाँ भी बनी इसराइलों की नाफरमानियों का जिक्र है। वइन मिन अहलिल किताबि इल्ला लियुमिनन्न बिही। बाज़ अहले किताब मगर ईमान लाएंगे मौत से पहले। बाज़ अहले किताब यहूद नसारा बनी इसराइल जो हैं मौत से पहले यानी ज़नकदन के फरिश्ते जब देखेंगे तो फिर ईमान लाएंगे और इनको पता लग जाएगा कि बस ये दीन मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दीन इस्लाम सही सच्चा दीन था। व यौमल क़ियामति यकूनु अलैहिम शहीदा। और रोज़ क़यामत पर इन पर वो गवाही देंगे। ये जो लोग यानी यहूद नसारा जो ईमान लाते हैं और जो इस्लाम पर होते हैं तो वो रोज़ क़यामत वाले दिन इन पर गवाही देंगे कि इनको पता था मगर ये हमें नहीं बताने देते थे, या बड़ों की वजह से या इनकी वजह से हम दीन इस्लाम कबूल नहीं कर रहे थे। यानी इनको यकीन हो जाएगा कि दीन इस्लाम सच्चा दीन है। फ़बिज़ुल्मिन मिनल्लज़ीना हादू। पर जुल्म किया उन लोगों ने अपनी आप पर जो यहूद हैं, जो हराम की हमने इन पर पाक चीज़ें उहिल्लत लहुम जो हलाल थी इन पर, व बिस्वद्दिहिम और ये रोकते हैं अन सबीलिल्लाह अल्लाह के रास्ते से बहुतों को। अल्लाह ताला कहता है कि जुल्म किया उन लोगों ने जो यहूद हैं, इन्होंने जुल्म किया अपने आप कर। ये मैंने इन पर वो चीज़ें आगे इंशाल्लाह सूरत आल इमरान में इंशाल्लाह सूरत इनाम में इंशाल्लाह आएगा। सूरत इनाम में फिर मैं वो करूँगी कि वहाँ क्यों क्या क्या चीज़ इन पर हराम थी हलाल थी और इन्होंने अपने आप पर हराम की है। तो यहाँ मैं थोड़ी सी बात कर देती हूँ कि याकूब अलैहिस्सलाम को अर्कनिसा था और उसका लक़ब बनी इसराइल था। इसका याकूब अलैहिस्सलाम था, उसको अर्कनिसा था तो उसको ऊँट का गोश्त और उसका ये दूध बहुत पसंद मरगूब गज़ा थी उनकी। तो उन्होंने ये मन्नत मांगी थी, चलो मैं ये अपने आप पर मैं वो बंद कर दूंगा, अल्लाह ताला मुझे इस अर्कनिसा से मुझे शफा दे। तो यहूदियों ने अपने आप पर वो हराम कर दिया था, क़यामत उसको हराम कर दिया। यहूदी ऊँट का गोश्त ऊँट का दूध नहीं पीते। तो अल्लाह ताला कहते हैं जुल्म किया उन लोगों ने अपने आप पर जो यहूद हैं जो हराम की इन्होंने अपने ऊपर पाक चीज़ें उहिल्लत लहुम जो हलाल थी इनके ऊपर, व बिस्वद्दिहिम अन सबीलिल्लाह कसीरन और रोकते हैं अल्लाह के रास्ते से बहुतों को। खुद भी रोकते हैं अल्लाह के दीन से, खुद भी अल्लाह का दीन नहीं कबूल करते, खुद भी अल्लाह के दीन पर नहीं चलते, खुद भी इस्लाम कबूल नहीं करते और औरों को भी मना करते हैं बहुत लोगों को। व अख़ज़िहिमुर रिबा और खाते हैं सूद खाते हैं। वक़द नहू अनहु और बेशक हमने इनको मना किया था। ये सूद खाते हैं। ये बैंकों का जो सूद है ये यहूदियों की तरफ से आया है जो मुसलमान भी खाते हैं। मुसलमान भी इस पे बैंक में पैसे रखते हैं। मेरी बहनों मेरे भाइयों, सूद खाना हराम है। ये बैंक में पैसे जो हैं ये जो रखते हैं, हमारी अपनी पेंशनें हमारी तनख्वाहें वो आती हैं उसमें, मगर हमने बिला सूद बेकारी में रखे हुए हैं कि वो सूद पे हमें नहीं रखे। सूद हम नहीं लेते, सूद नहीं लेंगे। तो सूद बिला सूद बेकारी है। तो आप ये जो लोग जो पैसा जिनके पास है तो वो बैंक में रखते हैं और बैंक से महाना सूद वो लेते हैं। और ये सूद ये जो वो है बैंक है या इस किस्म के जो इदारे हैं बीमा पॉलिसी वाले, तो इन्होंने अपने लिए कोई ऐसा
پروفائل تیار کی ہوئی ہے کہ یہ تعاون ہے اور یہ وہ میں نے پڑھا ہے، اس میں کوئی قرآن کی آیات نہیں ہے، قرآن کی حدیث نہیں ہے۔ دوسرا، قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ سود خور تیار ہو جائے اللہ کے ساتھ جنگ کرنے میں۔ سود کھانا ایسا ہے جیسے اپنی ماں کے ساتھ زنا، یہ کم سے کم وہ ہے کہ اپنی ماں کے ساتھ زنا کرنا۔ تو یہ سود خور جو ہے، یہ بینکوں کے یہ کام جو ہے یہ سود میں آتا ہے۔ یہ انہوں نے جھوٹ کی پالیسیاں بنائی ہوئی ہیں کہ اسلام میں اور یہ وہ تعاون کرو اور یہ کرو، تعاون اس میں نہیں، تعاون قرآن اور حدیث میں تعاون کرو، اور تعاون اس میں نہیں کرو کہ گناہ کے کاموں میں تعاون کرو۔ وقت ہوا اور منع کیا تھا ان کو، وَأَكْلِهِمْ أَمْوَالَ النَّاسِ اور کھاتے ہیں مال لوگوں کے مال کھاتے ہیں، بالباطل باطل کے ساتھ، یعنی یہ سود جو ہے تو اسی طرح لوگوں کا مال کھایا جاتا ہے، یہ لوگ کھاتے ہیں، اس میں بینک والے کو بھی فائدہ ہے اور انہوں کی، اور اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ سود کم ہوگا اور خیرات بڑھے گی۔ جب اللہ تعالیٰ نے فرما دیا تو بس وہی ہوگا جو اللہ تعالیٰ نے فرما دیا کہ سود کم ہوگا، اور سود جتنا بھی ہو تمہیں بہت بھی فائدہ دے تو تم سمجھ لینا کہ سود جو ہے تو وہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ وہ کم ہوگا، اور وہ کم ہو کر رہے گا۔ تمہاری زندگیاں کم ہوں گی، تمہاری صحت کم ہوگی، تمہارے اوپر اور جو پریشانیاں آئیں گی اس قسم کے حالات پہ۔ کسی کا مال نہیں کھانا، کسی بہن بھائی کا، کسی اپنے رشتہ دار کا کہ تمہارے پاس امانت رکھے یا تمہارے ساتھ شیئر کرے بزنس میں اور تم اس کا مال کھا جاؤ، یہ باطل کے ساتھ نہیں کھاؤ، یہ نہ کرو، ان سے منع کیا گیا ہے۔ وَأَعْتَدْنَا لِلْكَافِرِينَ مِنْهُمْ عَذَابًا أَلِيمًا اور تیار کی ہم نے کافروں کے لیے ان میں عذاب دردناک۔ جو یہ کام کرتے ہیں تو یاد رکھو، ہم نے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ میں نے ان کے لیے عذاب دردناک تیار کیا ہوا ہے۔ لَكِنِ الرَّاسِخُونَ فِي الْعِلْمِ مِنْهُمْ وَالْمُؤْمِنُونَ يُؤْمِنُونَ لیکن وہ جو سخت علم ہے، جن کے پاس علم ہے، اگر ان کو ڈھیر لگا دو دولت کے تو وہ حرام ہو تو وہ نہیں لیں گے، وہ کہیں گے کہ ہم نہیں لیتے۔ وہ جو سخت علم میں منہم ان میں، والمؤمنون وہ یقین رکھتے ہیں، وہ ایمان لاتے ہیں، بما انزل الیک وہ جو نازل کیا تم پر، وما انزل من قبلک اور جو نازل کیا تم سے پہلے۔ لیکن وہ جو سخت علم میں وہ ان میں ایمان رکھتے ہیں، اللہ کی کتاب پر، حدیث پر یقین رکھتے ہیں، وہ جو نازل کیا تم پر، قرآن پر، وہ جو نازل کیا تم سے پہلے، یعنی سود جو ہے تورات اور انجیل میں بھی حرام تھا، یاد رکھنا، سود تورات انجیل میں بھی حرام تھا، اور وہ جو نازل کیا من قبل کا تم سے پہلے، یعنی کہ تورات انجیل، والمقیمین الصلاۃ اور قائم کرتے ہیں نمازیں، اور وہ قائم کرتے ہیں نمازیں، والموفون اور پورا کرتے ہیں، اور والموتون الزکاۃ اور دیتے ہیں زکاتیں۔ نمازیں پابندی سے پڑھتے ہیں، نماز کا ذکر بار بار قرآن میں آیا ہے، نمازیں پابندی سے پڑھتے ہیں اور دیتے ہیں زکوٰۃ اگر پیسہ ان کے پاس ہو، والمؤمنون اور ایمان لاتے ہیں اللہ پر، والیوم الآخر اور روز آخرت پر۔ نماز قائم کرنا سب سے پہلے نماز ہے، والموتون الزکاۃ اسلام میں بھی جب حکم آیا تھا تو پہلے نماز کا آیا تھا، بعد میں زکوٰۃ کا آیا تھا۔ پھر زکوٰۃ دیتے ہیں جو مال ان کے پاس ہے یا سونا ان کے پاس ہے، والمؤمنون ایمان لاتے ہیں اللہ پر، والیوم الآخر اور روز آخرت پر ایمان لاتے ہیں، اولئک سنؤتیہم اجرا عظیما یہ لوگ ہیں جلدی ان کو دے دوں گا اجر بڑا۔ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ جو یہ کرتے ہیں، جو ایمان لاتے ہیں، جو زکوٰۃ دیتے ہیں، نماز پابندی کرتے ہیں اور زکوٰۃ دیتے ہیں اور ایمان لاتے ہیں اللہ پر روز آخرت پر، تو جلدی ان کو اللہ تعالیٰ کہتا ہے میں اجر عظیم ان کو دے دوں گا۔ اللہ تعالیٰ ہمارا اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہماری 24 گھنٹوں کی زندگی قرآن کے مطابق کر دے۔ اللہ تعالیٰ فلسطین کے مسلمانوں کی اللہ تعالیٰ مشکلات دور کرے۔ اللہ تعالیٰ یہ فلسطین اور مسجد الاقصی کو آزاد کرے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ۔